اللہ کے علاوہ اس کا مطلب کسی کو معلوم نہیں، اور یا اللہ اور رسول کے درمیان راز ہے، کوڈ ورڈز ہیں، اللہ نے نبی کو منع فرما دیا کہ آگے نہیں بتانا، یہ میرے اور آپ کے درمیان راز ہے. اور آیات متشابہات کی ایک اور قسم ہوتی ہے کہ جس کا ترجمہ ہم کر لیتے ہیں لیکن اس کی حقیقت کیا ہے وہ ہمیں معلوم نہیں. جیسے ید اللہ، اللہ کا ہاتھ، ترجمہ ہم نے کر لیا، اللہ کا ہاتھ، اللہ کا چہرہ، اللہ کی کنڈلی، اللہ کی کرسی، اللہ کا عرش، ترجمہ ہم کر لیں گے. اس کی حقیقت کیا ہے وہ ہمیں معلوم نہیں، اللہ کا ہاتھ کیسا ہے، چہرہ کیسا ہے، ہمیں نہیں معلوم. تو آیات متشابہات کی بحث میں نہیں پڑھوں، پورے قرآن میں یاد رکھیے، آیات متشابہات کی بحث میں نہیں پڑھوں، اور آیات محکمات اسی کے مطابق عمل بھی کرنا ہے، اسی کے مطابق عقیدہ ہی بنانا ہے. اب یہ جو الف لام میم ہے، اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کریم کا ایک حرف پڑھنے پر اللہ تعالیٰ 10 نیکیاں عطا فرماتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا الف لام میم یہ ایک حرف نہیں، یہ 3 حرف ہیں، الف لام اور میم الگ ہیں، اور آپ نے فرمایا اس کے پڑھنے پر اللہ تعالیٰ 30 نیکیاں عطا فرماتے ہیں. اب یہ حروف مقطعات، یہ ایک سوال کا جواب بھی ہے. ہمارے معاشرے میں بعض لوگ جو اپنی عقل سے دین کو سمجھتے ہیں، اللہ کے رسول کی بات نہیں مانی، صحابہ کی بات نہیں مانی، ولیوں کی بات نہیں مانی، بس اپنی عقل سے، وہ کیا کہتے ہیں، بغیر سمجھ کے قرآن پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں، کوئی فائدہ نہیں. بچے ہنس کر رہے ہیں، کہہ رہے کیا ہے ان کو توتے جو رٹا رہے ہو، کوئی فائدہ نہیں. اگر بغیر ترجمے کے، بغیر سمجھے کے قرآن پڑھنے کا فائدہ کوئی نہیں، تو الف لام میم اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، اس کا ترجمہ کسی کو معلوم نہیں ہے، پھر بھی اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ 30 نیکیاں مل رہی ہیں، تو ہم ان کی بات کیسے مان لیں؟ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے خواب میں تقریباً 99 مرتبہ اللہ کی زیارت کی، 99 مرتبہ اللہ کی زیارت کی. تو ایک مرتبہ پوچھا، یا اللہ آپ کا ولی بننا چاہتا ہوں، قرب چاہتا ہوں، قریب ہونا چاہتا ہوں، بتائیے کیسے ہوگا؟ اللہ نے فرمایا میرے قرآن کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کیا تھا. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ نے پوچھا، یا اللہ سمجھ کر پڑھوں یا بغیر سمجھے؟ اللہ نے فرمایا احمد سمجھ کے پڑھو یا بغیر سمجھے، میرا قرب مل جائے گا. قرآن کو جیسے بھی پڑھو، کوشش کرنی چاہیے سمجھ کے پڑھنے کی، لیکن نہ بھی سمجھ آتی ہو تو پڑھتے جاؤ، اس پہ بھی اللہ کا قرب ملتا ہے. سندھ کے ایک علاقے میں ایک آدمی کو قبر میں جب دفن کیا گیا، تو دفنانے والوں کے کچھ سرکاری کاغذات قبر میں گر گئے، وہ واپس آئے، بڑے پریشان ہو گئے، ہمارے کام میں قبر میں گر گئے، تو اجازت لی گھر والوں سے کہ اجازت ہم کھود لیں، کھود لو. قبر کھولی تو وہ دیکھ کے حیران ہو گئے کہ ساری قبر گلاب کے پھولوں سے بھری ہے. وہ حیران کہ اس علاقے میں، بہت ہی بیکورڈ علاقہ جہاں لوگوں کو کلمہ بھی نہیں آتا، اس کی بیوی سے پوچھا کہ یہ جو آدمی تھا یہ کیا کرتا تھا؟ کچھ بھی نہیں، کوئی نیک کام، ہمیں تو آتے کچھ نہیں، ہمیں تو کلمہ نہیں آتا، ہمیں نماز نہیں آتی، پھر کوئی عمل؟ بیوی سوچتی رہی سوچتی رہی، میں کہہ رہا کہ ہاں ایک عمل ہے، مجھے نہیں پتا وہ کیا ہے، آپ لوگ دیکھو. میں کیا؟ اگر صبح سویرے جب یہ اٹھتا تھا تو ہاتھ منہ دھوتا تھا، اور یہ ایک کتاب رکھی ہے، اسے اتارتا تھا اور اس کے یوں یوں انگلیاں پھیرتا تھا، کہتا یہ میرے اللہ نے سچ کہا، یہ میرے اللہ نے سچ کہا، یہ میرے اللہ نے سچ کہا، آتا نہیں تھا، بس اتنا کہتا تھا میرے اللہ نے سچ کہا. جب انہوں نے وہ اتار کے دیکھا تو قرآن پاک. دیکھو جو اللہ اتنی سی بات پہ اپنے بندے کو نواز دیتا ہے، جس بیچارے کو آتا نہیں، یہ کہتا ہے میرے اللہ نے سچ کہا، کتنا مان لیا میرے اللہ کی کتاب ہے، میرا اللہ سچ کہہ رہا ہے، اسی پہ اللہ تعالیٰ نے اس کا انجام دے وہ کیسا کر دیا. تو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش تو کرنی چاہیے، لیکن
इसका ये मतलब नहीं जब तक तर्जमा नहीं आएगा हम पढ़ेंगे ही नहीं, इसको पढ़ें जितना आता है पढ़ें, जैसा आता है पढ़ें और ठीक करने की कोशिश भी करें। आगे लखनऊ के साथ ये किताब है ला रही बकरी, इसमें कोई शक शुबा नहीं, अल्लाह की किताब है इसमें कोई शक नहीं है। अगर कहें किसी और की है ना, अल्लाह की, अल्लाह का कलाम है। और इसमें जो कुछ अहकाम बयान हुए हैं ऐन इंसान की फितरत के मुताबिक हैं। तो बंदा कहे ना यार इंसान के बस में नहीं है जो अल्लाह ने कहा, ये झूठ है। अल्लाह ने कोई ऐसा हुक्म नहीं दिया जो इंसान के बस में ना हो। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला वो हुक्म देते हैं जो इंसान की ताकत में, उसकी वुसअत में, उसके बस में हो। अब यहां एक बात और, ये दिफाए सहाबा के हवाले से बात समझा दो। किताब हमारे सामने है, अल्लाह हमारे ज़ालिकल किताब, वो किताब कहना चाहिए था, हाज़ल किताब, वो किताब, वो क्यों फरमाया? यह एक अजीब नुक्ता है। सैयदना जिब्रील जब कुरान लेके आ रहे थे, किताब नहीं थी, अल्फाज थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पढ़ा, किताब नहीं थी, अल्फाज थे। सहाबा ने पढ़ा, ये किताबी शक्ल में नहीं था, अल्फाज थे। फिर सैयद अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला के दौर में किताबी शक्ल में कुरान को जमा किया गया। फिर उसके बाद किताबी शक्ल में जो आगे जमा करके फैलाया गया है वो हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला के दौर में हुआ, इसलिए आपको जामिउल कुरान भी कहते हैं। अब किताबी शक्ल बन गई, अब कोई बंदा कह सकता था वो कुरान और था जो नबी पढ़ते थे, वो जिब्रील लाए थे वो और था, हम इस किताब को नहीं मानते। अल्लाह ने उस जमाने में कह दिया था कि जब मेरे नबी के सहाबा किताब बनाकर तुम्हें देंगे ना, ज़ालिकल किताब, वो जो मेरे नबी के सहाबा किताबी शक्ल में तुम्हें कुरान देंगे, ला रैब फीह, उसमें शक न करना। नबी के सहाबा ने तुम्हें जो किताब दी है, जो कुरान दिया है, उसमें शक न करना। इसमें वो किताब यानी जो सहाबा तुम्हें लिख कर देंगे उसमें कोई शक शुबा नहीं। फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत है मुत्तकियों के लिए। पिछले दर से मैंने अर्ज किया था हिदायत के तीन दर्जे हैं। पहला दर्जा मालूमात, सही मालूमात मिल जाए, ये भी हिदायत है। उन मालूमात पर आदमी चल पड़े, ये भी हिदायत है। और मंजिल मकसूद तक पहुंच जाए, ये भी हिदायत है। तो अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, हुदल लिल मुत्तकीन यानी जन्नत तक, मंजिल मकसूद जन्नत है ना, जन्नत तक की रहनुमाई के कुरान करेगा और ये जन्नत तक पहुंचाएगा, लेकिन किसको? अलमुत्तकीन, जो गुनाहों से अपने आप को बचाने वाले हैं। अपने आप गुनाहों से बचाओ, कुरान जन्नत तक पहुंचा देगा। अच्छा मुत्तकी कौन है? उसका आम सा तर्जमा तो यही है ना, जो गुनाहों से अपने आप को बचाए। या अल्लाह कैसे पहचाने कि ये मुत्तकी है? फरमाया उसकी कुछ निशानियां हैं, अल्लज़ीन युमिनूना बिलगैब, जो बिन देखे, बिलगैब बिन देखे ईमान लाते हैं। हमने अल्लाह को नहीं देखा, अल्लाह को मानते हैं। अल्लाह के रसूल को नहीं देखा, मानते हैं। जन्नत नहीं देखी, फिर भी मानते हैं। जहन्नम नहीं देखी, फिर मानते हैं। फरिश्ते नहीं देखे, मानते हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं मुत्तकी वो हैं जो अपनी अकल के पीछे नहीं चलते, जो नबी के कहने पर चलते हैं। देखा कुछ नहीं, मानते सब कुछ। देखा कुछ नहीं, मानते सब कुछ है। फरमाया ये है ईमान बिलगैब लाने वाले, पहली निशानी मुत्तकियों की ये है। दूसरी निशानी वयुकीमूना अस्सलात, नमाज को कायम करते हैं। इसमें बात लोग उल्टी सीधी बातें शुरू कर देते हैं, वो जी मौलवी तुम नमाज पढ़ते हो, हम तो कायम करते हैं। वो कायम कैसे? दिल में कायम कर लेते हैं ना। कायम करने का मतलब ये है कि जो नमाज आप पढ़ रहे हो उसके फ़राइज़ आपको पता हो, वाजिबात पता हो, सुन्नत पता हो, मकरूहात पता हो, मुफ़सिदात पता हो, कि किस काम के छूट जाने से नमाज नहीं होगी, किस काम के छूट जाने पर सजदा साफ होगा, किस तरह मैंने नमाज पढ़नी है, हाथ कहाँ तक मैंने उठाने हैं, कैसे हमने हाथ बांधने हैं, और रुकू में कैसे झुकना है, सजदे में कैसे जाना है, और जब खड़े होंगे तो नज़र कहाँ हो, जब रुकू में होंगे तो नज़र कहाँ हो, जब सजदे में जाएंगे तो नज़र कहाँ हो, अत्तहियात में बैठेंगे तो नज़र कहाँ हो, ये जो आदाब हैं इसको कहते हैं युकीमूना सलात, नमाज को कायम करना, पूरे आदाब के साथ नमाज पढ़ते हैं। तीसरी निशानी उनकी ये है وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, हमने उन्हें जो रिस्क दिया है उसमें से खर्च भी करते हैं।
اللہ کے نام پہ پیسہ خرچ بھی کرتے ہیں، بخیل نہیں ہے، کنجوس نہیں ہے. یا ایک بات یہ سمجھیے، اللہ ومن ما رزقناہم، جو ہم نے دیا، آگے یہ نہیں فرمایا سارا خرچ کرتے ہیں، فرمایا من، اس میں سے تھوڑا سا خرچ کرتے ہیں، اور اللہ اس کی تعریف کر رہا ہے جو تھوڑا سا خرچ کرتے ہیں، اللہ اس کی تعریف کر رہا ہے. اللہ یہ نہیں سارا میرے نام پہ دے دو، رحمت ہے جو میں نے دیا ہے اس میں سے جو میں نے مقرر کیا وہ دو، سال کے بعد زکات ہے وہ 2.5% ہے. اللہ نے یہ تو نہیں کہا سارا دے دو، 2.5%، سال کے بعد عید آئے گی قربانی کرو، سال کے بعد عید آئے گی شکرانہ دے دو. یہ تین چیزیں واجب ہیں، ضروری ہیں. اس کے علاوہ آپ کے معاشرے میں کسی کو ضرورت ہو تو اللہ کے نام پہ خرچ کرو. آگے فرمایا کہ ان کی چوتھی نشانی ہے والذین یؤمنون بما انزل الیک، نبی علیہ السلام سے فرمایا آپ پر اللہ نے جو جو وحی اتاری ہے، بما انزل الیک، جو جو آپ کی طرف اتارا گیا ہے اس سب پر ایمان رکھتے ہیں. قرآن بھی آپ پر اتارا گیا ہے اور حدیث پاک بھی آپ پر اتاری گئی ہے، وہ بھی وحی ہے. یہ جبریل الفاظ لے کے آئے ہیں اور جو حدیث پاک ہے وہ اللہ نے دل میں الفاظ بٹھا دیے، مفہوم بٹھا دیے، آپ نے کوئی زبان جب ادا کر دیا، مفہوم کو آپ نے اپنے الفاظ میں بیان کیا ہے، وہ بھی وہی ہے. اور اس کے علاوہ جو جو اتارا گیا تو اس میں معجزات بھی آ جاتے ہیں، نبی کو جو جو معجزات دیے گئے اس پر بھی ایمان لانا ضروری. یہ فرمایا وما انزل من قبلک، آپ سے پہلے جو کچھ اتارا گیا اس پر بھی ایمان لاتے ہیں، تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے، صحیفے ہیں، باقی انبیاء کے معجزات ہیں، جو جو پہلے اتارا گیا اس کو بھی مانتے ہیں اور جو جو آپ پر اتارا گیا اس کو بھی مانتے ہیں. اور یہ آیت ختم نبوت کی دلیل ہے، اس ذہن رکھیے گا. میرے استاد محترم مولانا منظور احمد چنوٹی رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں یہ سمجھایا تھا، فرمایا قرآن کی یہ سورہ بقرہ کی چوتھی آیت جو آپ پڑھ رہے ہو یہی ختم نبوت کی دلیل ہے. میں کیسے؟ فرمایا اللہ نے فرمایا آپ پر جو اتارا گیا، آپ سے پہلے جو اتارا گیا اس پر ایمان لاتے ہیں. اگر آپ کے بعد کسی اور نبی نے آنا ہوتا تو اللہ یہ بھی تو کہتے ہیں نا کہ آپ کے بعد جو اتارا جائے گا اس کو بھی ایمان لائیں گے. اللہ نے آپ کے بعد کا ذکر ہی پورے قرآن میں کہیں نہیں کیا، جس سے پتہ چلا آپ کے بعد وحی ہے ہی نہیں ہے. تو جب آپ کے پاس وحی نہیں تو نبوت کہاں سے؟ وحی کوئی نہیں، نبی کوئی نہیں، امت کوئی نہیں، آخری امت یہی، آخری نبی ہمارے، آخری وحی کوئی جو اتر چکی بس. آگے فرمایا وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں کہ مریں گے دوبارہ زندہ ہوں گے، میدان محشر سجے گا، اس میں حساب کتاب ہوگا، اللہ سے ملاقات ہوگی، آگے پل صراط ہے یا جنت ہے یہ جہنم ہے، یہ ساری باتوں پر یقین رکھتے ہیں. آج کل بعض لوگ اس کو غلط مفہوم بھی دیتے ہیں، او جی کوئی آخرت وخرت نہیں ہے، یہ مولویوں کی بات ہے، یہ تو قرآن کی بات ہے بھائی، مولویوں کی تھوڑی ہے. اچھا بات کہتے ہیں نہیں، جنت جہنم اصل اسی دنیا میں ہے، جس کے حالات اچھے ہیں بس اس کی جنت ہے، جس کے حالات خراب ہیں اس کی جہنم ہے. یہ بالکل غلط ہے. مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ملتی ہے، اور وہ دوبارہ زندگی مرتے ہی قبر میں مل جاتی ہے، زیادہ دیر نہیں لگتی، بس یہاں سانس نکلے 8-10 گھنٹے جو گھر والوں نے انتظار کیا، جنازہ پڑا، قبر میں دفنایا، چند قدم پیچھے لوگ ہٹتے ہیں منکر نکیر آ جاتے ہیں، بس اسی وجہ زندگی مل جاتی ہے. سوال جواب ہوتے ہیں، پھر یا جنت ہے یا جہنم ہے، اس کی نعمتیں. آگے فرمایا کہ یہ جو صفات لوگوں کے اندر پائی جاتی ہیں، متقی لوگ ہیں، ایمان بالغیب رکھتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے ہیں، اللہ کے راستے مال خرچ کرتے ہیں، آگے پچھلی ساری وحیوں کو اور نبی علیہ السلام پر اترنے والی وحی کو مانتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں، فرمایا یہ لوگ ہیں جو ہدایت والے ہیں، اور یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں. یہاں تک ان پانچ آیات میں ایمان والوں کا ذکر ہے، اگلی دو آیات میں کافروں کا ذکر ہے، پہلے پکے مومن اب پکے کافر. فرمایا ان الذین کفروا، جو لوگ کافر ہیں، سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم، ان کافروں کے بارے میں تو فیصلہ ہو چکا یہ جہنمی ہے، ایمان نہیں لائیں گے، آپ ان کو سمجھائیں یا نہ سمجھائیں برابر ہے، آپ ان کو جہنم سے ڈرائیں یا نہ ڈرائیں ان کے حق میں برابر ہے، یہ ایمان نہیں لائیں گے. یہ چند کافر تھے جیسے ابو جہل ہے، ابو لہب وغیرہ، اللہ نے خود بتا دیا تھا کہ یہ ایمان نہیں لائیں گے، ورنہ سارے کافروں کے بارے میں نہیں ہے، اس لیے بہت سارے کافر اب بھی ہیں اسلام لے آتے ہیں.
کئی مرزائی ہیں اللہ توفیق دیتا ہے وہ مسلمان ہو جاتے ہیں توبہ کر لیتے ہیں. اب یہاں ایک بات سمجھنے کی کیا ہے کہ یہ جو سوا ان علیہم الفاظ میں غور کیجیے, ان کافروں کے بارے میں برابر ہے آپ کا ڈرانا یا نہ ڈرانا, یعنی آپ کی تبلیغ یا عدم تبلیغ, آپ تبلیغ کریں یا نہ کریں, ان کے حق میں برابر ہے آپ کے حق میں نہیں. مان لو کہتے ہیں جب اسے ماننے ہی نہیں کہنے کا فائدہ, یہ جملہ غلط ہے. آپ ایک آدمی سے کہہ رہے بھائی نماز پڑھ لیں, وہ نہیں مان رہا. آپ پھر کہتے ہیں نماز پڑھ لیں, نہیں مانتا. آپ کہتے ہیں نماز پڑھ لو, نہیں مانتا. آپ یار اسے ماننے ہی نہیں فائدہ, وہ بے شک نہ مانے, آپ کو ہر دفعہ دعوت دینے کا ثواب ملتا رہے گا. اللہ نے کہا سواؤن علیہم, ان کافروں کے حق میں برابر ہے, تمہارے حق میں برابر نہیں. تم جتنی بار بھی تبلیغ کرو گے تمہارے نام اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا. آدمی سننے والا ایک ہو, سننے والے دس ہو, سننے والے سو ہو, جو اللہ کے لیے کہہ رہا ہے اس کو ثواب ملتا رہے گا, چاہے ایک بھی نہ سنے, چاہے ایک بھی نہ سنے. ہمارے امام اہل سنت مولانا سرفراز خان صدر رحمۃ اللہ علیہ بکھڑ منڈی والے درس قرآن دیتے تھے فجر کے بعد, اور روزانہ بلا ناغا ایک گھنٹہ درس قرآن دیتے تھے, ایک گھنٹہ, اور سننے والا ایک آدمی ہوتا تھا. ایک سال تک ایک آدمی سنتا رہا, اور آپ پوری تیاری کر کے پورا گھنٹہ ایک آدمی کو درس دیتے رہے, وہ نہیں مایوس ہوئے, چلتے رہے. پھر اللہ نے توفیق دی, لوگ جمع ہو گئے, زیادہ ہو گئے, سننے لگے. آج ہمارا مزاج بنا ہوا ہے جب تک ٹھیک ٹھاک مجمع نہ ہو بیان ہی نہیں کرنا, بات ہی نہیں کرنا. اور بھائی ایک آدمی بھی آپ کو مل جائے آپ اس کے سامنے بات کرو, آخرت کی بات کرو, جہاں بیٹھو اور کچھ نہیں, اونچی آواز سے کلمہ پڑھ دو, آپ کے پڑھنے سے وہ بھی پڑھ دے گا. آپ کی اس مجلس پر گرفت نہیں ہوگی, پکڑ نہیں ہوگی. کیوں؟ اس مجلس میں آپ نے اللہ کا کلمہ پڑھ دیا, ورنہ آخر میں پچھتانا پڑے گا, کاش اس مجلس میں وقت ضائع نہ کرتا. جنت میں جا کے لوگ پچھتائیں گے صرف اس بات پر جو وقت ضائع کیا. جہاں موقع ملے وہاں دین کی بات کرو, جو آتا ہے وہ بتاؤ, جو آتا ہے وہ بتاؤ. کچھ نہیں آتا اتنا تو سب کو یاد ہو جاتا ہے کہ مرزائی کافر ہے, اتنا بتا دو بھائی مرزائی کافر. جہاں بیٹھے آپ کسی دکان پہ سودا لے جا رہے ہیں, وہاں شیطان نظر آتے, خود آپ کہہ دیں بھائی یہ شیطان کافروں کے, یہ نہ رکھا دو. آپ کی تبلیغ ہو گئی, آپ کو ثواب مل گیا, اور ہو سکتا ہے آپ یہ کہنے سے ہدایت بھی دے دیں اس کو. کئی ایسے ہیں جن کو کہا جائے تو وہ فوراً مان جاتے ہیں, بیچاروں کو توجہ نہیں ہوتی, بات دفعہ توجہ نہیں ہوتی. میں ایک مسجد میں گیا رمضان میں, عصر کے بعد بیان تھا, ایک گھنٹہ بیان ہوا, اس وقت افطاری تمام نمازیوں کے لیے تھی. جب افطاری کے لیے بیٹھے تو جوس شیطان کا سامنے مسجد میں, اور مولوی صاحب کی توجہ نہیں کی بیچارے کی, یہ نہیں کہ بندہ نعوذ باللہ وہ مانتا نہیں تھا, اسے پتا تھا, توجہ نہیں کی, کسی لا کے رکھ دیا. میں کہا مولوی صاحب یہ کیا ہے, اوہ یہ کون لے آیا. میں کہا سارے اٹھواؤ, کہ جتنے وہ جلدی جلدی اٹھا سارے اٹھا دیا, اگر کوئی جوس نہیں پیئیں گے. میں کہا جی مجھے پتا نہیں تھا, نہ مجھے نظر پڑی, آئندہ میں چیک کیا کروں گا کون لے کے آ رہا ہے کیا لے کے آ رہا ہے. بعد وقت توجہ نہیں ہوتی, آپ کسی کی توجہ دلا دیں گے وہ مان جائے گا. آگے اللہ فرماتے ہیں ختم اللہ علی قلوبہم, ایمان کیوں نہیں لائیں گے, اس لیے کہ اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی, سیل کر دیا. کوئی چیز آپ بوتل وغیرہ میں ڈالتے ہیں اوپر سیل کر دیتے ہیں تو اس میں کوئی چیز داخل نہیں ہو سکتی, تو اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے, اب انہیں ہدایت نہیں مل سکتی. وعلی سمعہم, اور ان کے کانوں پر بھی مہر لگ گئی ہے, ڈانٹیں پڑ گئی ہیں, کچھ سمجھ نہیں آتا. وعلی ابصارہم غشاوۃ, آنکھوں کے آگے اللہ نے پردہ ڈال دیا ہے. مطلب کیا ہے کہ دل سے سیدھا راستہ سوچیں گے نہیں, آنکھوں سے سیدھا راستہ دیکھیں گے نہیں, کانوں سے سیدھی بات سنیں گے نہیں. یہ نہیں کہ سنتے نہیں, سنتے بھی ہیں, دیکھتے بھی ہیں, سوچتے بھی ہیں, دنیا کے معاملات بہت آگے ہوں گے, لیکن جہاں آخرت کی بات آ گئی وہاں پہنچ گئی. آپ دیکھ رہے ہیں ہم سب مذاق اڑاتے ہیں, ہندو اپنے ہاتھ سے ہی بت بناتا ہوں, اپنے ہاتھ سے مورتی بناتا ہے, اپنے ہاتھ سے کمرے فٹ کر دیتا ہے اور پھر ہاتھ میں کھڑا ہوا ہے, ہم ہنستے ہیں, ایسا بے وقوف بات نہیں ہے, لیکن اس کے دل پہ مہر لگ چکی ہے, اسے نہیں سمجھ آ رہی, وہ اسی کو خدا سمجھ رہا ہے. ہم گائے کو ذبح کرتے ہیں, اسے گوشت کھاتے ہیں, اور وہ گائے کا پیشاب پی رہا ہے, ہاتھوں میں لے کے اسے منہ دھو رہا ہے, اسے وہ تبرک سمجھ رہا ہے.
ایسا بے وقوف ہے. وجہ ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. اب بندہ کہے جب اللہ نے مہر لگا دی بندے کا کیا قصور، وہ جہنم میں کیوں جائے گا؟ اللہ یوں مہر نہیں لگاتا. جب کوئی انسان ضدی ہو جاتا ہے نا، بالکل ضدی ہو جاتا ہے، پھر اللہ مہر لگا دیتا. اس لیے گناہ کو گناہ سمجھتے رہے، اللہ توبہ کی توفیق دے گا. اگر آپ گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھیں گے پھر توبہ کی توفیق نہیں ہے. اس لیے گناہگار ہر انسان ہے، کوئی چھوٹا گناہگار، کوئی بڑا گناہگار، جس سے چھوٹی غلطی کی بڑی غلطی ہوتا رہتا ہے. انسان ہے تو فرشتے تو نہیں ہیں، نبی تو نہیں ہے جو معصوم ہو، لیکن گناہ کو گناہ سمجھیے. آپ شادی بیاہ میں جا رہے ہیں، ڈھول بازا بج رہا ہے، بے پردگی ہو رہی ہے، آپ گناہ گناہ آپ سمجھے تو صحیح. جہاں کہہ سکتے ہیں کہیں کہ بھائی گناہ ہے، تو بندہ کہے تم کیوں نہیں روک رہے، میرے بس میں نہیں ہے. آپ باپ ہو، آپ کیوں نہیں روک رہے؟ بچے گناہ گناہ سمجھ رہا ہوں، دعا کرو اللہ مجھے توبہ کی توفیق دے. جب انسان گناہ کو گناہ سمجھتا ہے توبہ کی توفیق ملتی ہے، اور جب گناہ کو گناہ نہیں سمجھتا پھر ختم اللہ ہوا نہ کرو گے، اب مہر لگ جاتی ہے، اب سیدھا راستہ نظر نہیں آتا. آگے فرمایا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، دنیا کی سزا یہ ہے کہ ان کو ہدایت نہیں ملتی، اور آخرت کی سزا یہ ہے کہ ان کے لیے بڑا عذاب ہے. دو طبقوں کا ذکر ہو گیا، پکے مومنوں کا، پکے کافروں کا. اب آ گیا درمیان میں منافقوں کا ذکر. اگلے رکوع میں 13 آیات میں منافقین کا ذکر آئے گا، جو زبان سے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، دل سے وہ کافر ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں پکا ٹھکا مومن بنائے، اور جو عقائد و نظریات قرآن میں اور نبی کے فرمان میں ہمیں بتائے ہیں ہم ان کو اپنائیں، اور جتنی کفریہ باتیں ہیں، شرکیہ باتیں ہیں، منافقت کی باتیں ہیں، اللہ اسے ہماری حفاظت کرے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ درس قرآن کو ہم سب کے لیے آخرت میں نجات کا ذریعہ بنا. اے اللہ دنیا میں انقلاب کا ذریعہ بنا. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما. اے اللہ حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے ہیں سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے. اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دے، جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما دے، آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما دے. اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیں. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.